मैं मौलवी खिजर के मुंह से तरबियत का लफ्ज सुनकर मजीद उलझन में पड़ गया। वो मेरी तरबियत का जिक्र कर रहे थे। क्या ज़हरा को पालने के लिए अब मुझे बाकायदा किसी तरबियत से भी गुजरना होगा? सवालों का एक तूफान था जो मेरे अंदर सब कुछ उथल पुथल कर रहा था, लेकिन मैं बिना कुछ कहे दम साधे उनके सामने बैठा रहा। आखिरकार उन्होंने ही अपनी खामोशी का कुफल तोड़ा। बोले, सबसे पहले तुम मेरे एक सवाल का जवाब दो। तुम्हारे ख्याल में इस दुनिया का सबसे बड़ा ओहदा, मकाम व मर्तबा कौन सा हो सकता है? याद रहे, माजी और हाल दोनों जमानों का पूछ रहा हूं। मैंने कुछ देर सोचने के बाद जवाब दिया, शायद किसी सुपर पावर के सरबराह का ओहदा। बोले, नहीं, नबुव्वत दुनिया का सबसे बड़ा ओहदा, मकाम व मर्तबा है। हालांकि नबुव्वत का सिलसिला खत्म हो चुका है, लेकिन अब तक और आने वाले तमाम जमानों का सबसे बड़ा ओहदा नबुव्वत ही है। हमेशा इस बात को याद रखना। मैंने कहा, जी बेहतर, लेकिन मैं अब भी आपके इस सवाल का मकसद नहीं समझा। उन्होंने एक लंबा सा हुनकारा भरा। बोले, दरअसल जो मैं अब कहने जा रहा हूं उसका ताल्लुक मेरे सवाल से है। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि हमारी दुनिया इस कायनात की लातादाद दुनियाओं के मुकाबले में सिर्फ रेत के एक जर्रे जैसी हैसियत रखती है। हमारे बिल्कुल करीब एक और मखलूक जिसे हम जिन्नात के नाम से जानते हैं अपनी दुनिया बसाए हुए हैं। फिर जाने कितनी कहकशाएं, कितने सैयारे अपने अपने मदार में गर्दिश कर रहे हैं। हमारे पास हमारी अपनी दुनिया के अंदरूनी राब्ते के बहुत से जराए ईजाद हो चुके हैं, मसलन वायरलेस टेलीफोन, मोबाइल वगैरह, जिनसे हम तमाम दुनिया में पलक झपकने में मतलूबा शख्स तक रसाई हासिल कर लेते हैं। लेकिन हमारा एक राब्ता हमा वक्त अपने खुदा से भी तो रहता है, वो जो हमारी शहरक से भी ज्यादा करीब है। लेकिन इस गैर मरई राब्ते के लिए अब तक कोई आला ईजाद हुआ है, न कभी होगा। इस राब्ते का निज़ाम खुद अल्लाह ने अपने हाथ में रखा है। उमूमन ये राब्ता बराह रास्त नहीं होता और बिलवास्ता हम सभी एक पोशीदा निज़ाम के तहत इस राब्ते से जुड़े रहते हैं। लेकिन खुदा के अपने बंदे से बराह रास्त राब्ते के भी कुछ जराए हैं। मैं सिर्फ 3 बड़े जराए का जिक्र करूंगा, वही कश्फ और इल्हाम। मौलवी खिजर ने पानी पीने के लिए एक छोटा सा वक्फा लिया। मैंने बेचैनी से पहलू बदला। उनकी इस लंबी तमहीद ने मेरे अंदर एक अजीब सी बेचैनी भर दी। खुदा खुदा करके उन्होंने अपनी बात दोबारा शुरू की। बोले, हाँ, तो मैंने फिलहाल सिर्फ 3 बराह रास्त राब्तों का जिक्र किया है। इनमें से पहला जरिया यानी वही शरई का सिलसिला आखिरी पैगंबर के साथ ही मौकूफ हो गया है। बाकी रह गए 2 जराए। उनमें से पहला है कश्फ, जिसका ताल्लुक हिस्सियात से है, जिसमें किसी शख्स को बाकायदा इल्म गैब या मुस्तकबिल में पेश आने वाले वाकयात की झलक नजर आ जाती है और वो उस वाक़े को अपनी आंखों के सामने होता हुआ देख सकता है। ऐसे इंसान को काशिफ कहते हैं और उसका ये कमाल कश्फ कहलाता है। जबकि तीसरे जरिए को इल्हाम कहा जाता है। इल्हाम का ताल्लुक वजदानियात से होता है। वजदान यानी इंसान को बाकायदा कुछ नजर तो ना आए, पर खुदा की तरफ से उसके दिल में एक ख्याल डाल दिया जाता है कि फुला वाकया कुछ यूं हुआ होगा, या फुला शख्स किस हाल में होगा, या फुला 2 रास्तों में से एक रास्ता उसे उसकी कामयाबी के रास्ते पर लेकर जाएगा। लेकिन ये सब अल्लाह की मर्जी पर मुनहसिर है कि वो अपने किन खास बंदों को इल्हाम या कश्फ के मर्तबे के लिए चुनता है। मौलवी खिजर ने कुछ देर तवक्कुफ किया और फिर मुझसे पूछा, मेरी बात समझ में आ रही है ना? मैंने इस बात में सर हिलाया तो उन्होंने फिर से सिलसिला जोड़ा। बोले, लेकिन एक बात तो तय है कि ऐसा कमाल हर एक को तो अता नहीं किया जाता। जरूर उस बंदे में कोई खास बात तो होती होगी। मेरे नजदीक वो खास वस्फ खालिसपन है, जिसे अंग्रेजी में प्योरिटी कहते हैं। हम इंसान आलम अरवाह में इंतहाई मासूम होते हैं, फिर दुनिया में आने के बाद रफ्ता रफ्ता यहाँ के गुनाहों की आलूदगी हमें दागदार कर देती है। इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसी है जैसे किसी बच्चे के शफाफ फेफड़े के मुकाबले में किसी लगातार सिगरेट या तंबाकू नोशी करने वाले के फेफड़े, जो बहुत ज्यादा कार्बन की वजह से एक्सरे में भी बाकायदा काले नजर आते हैं। मेरा मानना यह है कि खुदा ने कम से कम इल्हाम का तोहफा हर इंसान के लिए तय कर रखा है, लेकिन हमारे अंदर की आलूदगी हमारे कल्बो नजर के गिर्द इस तरह पहरा बनकर पर्दे गिरा देती है कि हम इल्हाम तो दूर, सामने की चीज भी नहीं देख पाते। मौलवी खिजर ने फिर से एक वक्फा लिया। शायद वो मुझे इस बात का मौका देना चाहते थे कि मैं उनकी सकील बातें हजम कर सकूं। फिर वो गोया हुए। अब सवाल ये पैदा होता है कि कश्फ और इल्हाम को नापने का पैमाना क्या है? मतलब ये कि ये नेमत भी तो सभी में यकसां बटी हुई नहीं होती, इसके भी बाकायदा दर्जे होते हैं। इसके लिए तुम्हें एक मिसाल देता हूँ। आजकल सैटेलाइट का दौर है। खला में बहती लहरों के जरिए खलाई सिग्नल भेजे जाते हैं और इन लहरों को पकड़ने के लिए किसी एंटेना का सहारा लिया जाता है। जिस एंटेना की ऊंचाई जितनी ज्यादा होती है उतनी ही ज्यादा लहरें वो पकड़ पाता है। बस यूं समझ लो कि हम सब इंसानों के सर पर भी एक ऐसा ही अनदेखा एंटीना मौजूद है, जो जितना बड़ा काशिफ या इल्हामी होगा
اس کا اینٹینا دوسروں سے اتنا ہی اونچا ہوگا، اور اس غیر مرئی اینٹینا کی لمبائی یا اونچائی کا براہ راست تعلق خود انسان کی اپنی محنت، عبادت، ریاضت اور پاکیزگی سے بھی ہے۔ جو جتنی کوشش اور ریاضت کرے گا اس کی پہنچ عالم غیب میں اتنی ہی زیادہ ہوتی جائے گی، یعنی اس کا اینٹینا سر سے اتنا ہی بلند ہوتا جائے گا۔ آج کل ٹیلی پیتھی اور ریکی وغیرہ کا بڑا چرچا ہے۔ سائنس ان علوم تک بہت دیر میں پہنچی ہے، جبکہ روحانیت نے تو عرصہ قبل یہ سنگ میل عبور کر لیے تھے۔ چین میں ابھی تک باقاعدہ ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو ننگے پاؤں پانی کی سطح پر یوں چلتے پھرتے ہیں جیسے خشکی پر چل پھر رہے ہوں۔ کوئی ندی، دریا یا سمندر انہیں ڈبو نہیں سکتا۔ یہ سب صرف اور صرف خود پر قابو پانے کی طاقت ہے جو انہیں روحانیت سے عطا ہوتی ہے۔ ایک غیر مسلم جب اپنی توجہ اس قدر مرکوز کر سکتا ہے کہ وہ پانی کی سطح پر چلتے ہوئے پیر کے تلووں کے پٹھے کنٹرول کرتے ہوئے ان کی ساخت عارضی طور پر پانی پر چلنے کے موافق کر لیتا ہے، تو پھر سوچو کہ اگر مومن اپنی توجہ مرکوز کرنے پر قدرت حاصل کر لے تو کیا نہیں کر سکتا۔ اب رہی بات تمہارے سوال کی کہ تمہیں بار بار چند لمحے آگے کی بات کیوں نظر آتی ہے، تو میری ناقص اور ذاتی رائے یہی ہے کہ اس کا تعلق بھی اسی کشف اور الہام سے ہے جس کا میں نے ابھی اتنی تفصیل سے ذکر کیا ہے۔ تمہارا اینٹینا کچھ پکڑنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، لیکن شاید ابھی ہم سب عام انسانوں کی طرح صرف سر کی سطح ہی پر ہے۔ میری دعا ہے کہ خدا تمہیں مکمل وجدان عطا کرے۔ میں حیرت سے منہ کھولے ہوئے مولوی خضر کی یہ ساری تمہید سن رہا تھا۔ وہ کہاں کی بات کو کہاں لے جا کر جوڑ بیٹھے تھے، بھلا میں کہاں اور یہ روحانیت کہاں۔ ابھی ایک ہفتہ پہلے تک تو مجھے نماز بھی ٹھیک سے پڑھنا نہیں آتی تھی، اب بھی جو کچے پکے سجدے کر رہا تھا۔ مجھے اگر زہرا کو پانے کی ذرا سی بھی نا امیدی ہوتی تو میں ایک پل بھی مزید اس درگاہ میں نہ ٹھہرتا، جبکہ یہ حضرت تو نہ جانے کہاں کے قلابے کہاں ملا رہے تھے۔ میں نے حیرت سے انہیں دیکھا، کہا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ میرے یہاں آنے کا مقصد کیا ہے، اور آپ میرے ماضی سے بھی بخوبی واقف ہیں۔ پھر بھی انہوں نے میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی کاٹ دی۔ بولے میں نے اسی لیے شروع ہی میں یہ واضح کر دیا تھا کہ کچھ فیصلے قدرت اپنے پاس محفوظ رکھتی ہے، کس کو کس کام کے لیے چننا ہے اور کسے نہیں، یہ فیصلہ بھی تقدیر خود ہی کرتی ہے، اور اس فیصلے کے آگے ہم انسانوں کے سبھی جواز دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں۔ مولوی خضر اپنی بات مکمل کر کے مغرب کی نماز کی تیاری کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، لیکن میری ذات کو ادھورا بھٹکتا چھوڑ گئے۔ پتہ نہیں ان کی باتیں سننے کے بعد مجھے ایسا کیوں محسوس ہونے لگا تھا جیسے کوئی اندیکھا شکنجا میرے وجود کے گرد کستا جا رہا ہوں۔ یہ سلطان بابا مجھے کس گورکھ دھندے میں الجھا گئے تھے۔ میں تو اپنی پہلی اور ظاہری دنیا ہی سے بیزار تھا، یہ دوسری دنیا کی عذاب بھلا اب کون جھیلے گا۔ میں نے وہیں مسجد میں بیٹھے بیٹھے اپنی زندگی میں شاید پہلی مرتبہ گڑ گڑا کر اپنے رب سے دعا کی کہ مجھے مزید کسی امتحان میں نہ ڈالے، کہ میں بہت ہی عام اور کمزور سا بندہ ہوں، مجھ میں اب مزید کوئی عذاب سہنے کی ہرگز سکت نہیں۔ مجھے پتہ نہیں چلا کہ کب میں اپنی اس التجا میں اتنا غرق ہوا اور کب میرا چہرہ میرے آنسوؤں سے دھلنے لگا، لیکن اس روز اس سناٹے میں میری ہچکیاں سننے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ دنیا میں مجھ جیسا کون ہوگا جس نے اپنی محبت پانے کے لیے اپنی سانسیں تک گروی رکھ دی تھیں؟ آخر قدرت کو مجھ پر رحم کیوں نہیں آتا تھا؟ عشاء کی نماز کے بعد میرا دل جب بہت گھبرانے لگا تو میں نے ساحل کی چہل قدمی کا ارادہ کیا۔ مولوی خضر نماز کے فوراً بعد ہی نیچے ساحلی بستی میں نہ جانے کس نمازی کی تیمارداری کے لیے جا چکے تھے۔ میں تنہا ہی ساحل کی طرف چل پڑا۔ ٹھنڈی ہوا چہرے سے ٹکرائی تو کچھ گھٹن کا احساس کم ہوا۔ میں نہ جانے کتنی دیر یوں ہی اپنی دھن میں ساحل کے کنارے کنارے چلتا گیا۔ اچانک دور ساحل پر چند روشنیاں تیزی سے مجھے اپنی جانب بڑھتی ہوئی نظر آئیں، اور پھر کچھ ہی دیر بعد سائلنسر کی آوازوں سے پتہ چل گیا کہ 6-7 ہیوی بائکس ساحل پر دوڑتی ہوئی میری جانب آ رہی ہیں۔ کچھ ہی دیر میں اس چنگھاڑتے شور میں ان موٹر سائیکل سواروں نے مجھے کراس کیا۔ یہ نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کا ایک ٹولہ تھا جو شاید شہر سے دور اس ویران ساحل پر ریس لگانے کے لیے آیا ہوا تھا۔ ہر موٹر سائیکل پر ایک لڑکے لڑکی کا جوڑا بیٹھا ہوا تھا۔ وہ سبھی چیخ چلا رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے۔ میرے ہونٹوں پر خود بخود ایک دھیمی سی مسکراہٹ ابھر آئی۔ کچھ میٹھی یادوں نے میری رگوں میں بہتی کڑواہٹ کو کافی کم کر دیا۔ مجھے اپنے دوستوں کے ساتھ لگائی گئی ایسی کئی ریسوں اور ہنگاموں کا دور یاد آ گیا۔ ہمارے گروپ میں کاشف سب سے اچھا بائک رائیڈر تھا، لیکن میں اسے بھی بہت دفعہ ریس میں ہرا چکا تھا۔ میں اپنی یادوں کی جھونک میں بہت آگے چلا گیا۔ ساحلی بستی کی روشنیاں تقریباً غائب ہو چکی تھیں، لہٰذا میں نے واپسی کا فیصلہ کیا۔ ابھی میں درگاہ سے کچھ فاصلے پر ہی تھا کہ مجھے وہی موٹر سائیکل سوار ساحل کے کنارے کھڑا نظر آیا۔ وہ سب کے سب ایک موٹر سائیکل کے گرد جمع تھے۔ شاید اس بائک میں کوئی خرابی ہو گئی تھی۔ میں ان کے قریب پہنچا تو وہ سب میری طرف متوجہ ہو گئے۔ ان میں سے ایک شوخ سے لڑکے نے زور سے کہا، سلام مولانا جی، یہاں آس پاس کوئی گیراج ہے تو پلیز بتائیے۔
اس کے مولانا کہنے پر پہلے تو مجھے یہ گمان ہی نہیں ہوا کہ وہ مجھ سے مخاطب ہے، لیکن جب اس نے دوبارہ زور سے کھنکار کر مجھے متوجہ کیا تو میں رک گیا۔ میرے علاوہ وہاں اور تھا ہی کون جسے وہ پکارتا؟ پھر میرا ہاتھ بے اختیار میری 2 ہفتوں سے بھی زیادہ بڑی ہوئی شیف کی جانب چلا گیا۔ میں اس وقت کرتے پاجامے میں ملبوس، سر پر سفید ٹوپی اور بڑی ہوئی داڑھی لیے ان کے سامنے کھڑا تھا۔ ایسے میں ان کا مجھے مولانا سمجھنا اور پکارنا بالکل جائز تھا۔ مجھے یہ سوچ کر ہنسی آ گئی کہ نہ جانے میں خود اس سے پہلے کتنے ایسے ظاہری حلیے والوں کو باقاعدہ مولوی سمجھتا رہا تھا۔ ہم انسان بھی کس قدر ظاہر پرست ہوتے ہیں، لباس اور حلیے کی بنیاد پر ہی درجہ بندیاں کرتے پھرتے ہیں، دل کے حال پر کبھی نہیں جاتے۔ میں نے کہا جی فرمائیے۔ سارا گروپ مجھے نہایت دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ ان میں سے شریر آنکھوں والی ایک لڑکی بولی، جناب کسی قریبی ورک شاپ کا پتہ بتا دیں، ہماری بائک خراب ہو گئی ہے۔ میں نے خراب موٹر سائیکل پر دور سے ہی نظر ڈالی۔ جرمنی کی 700 سی سی سپر ٹرمپ تھی۔ کسی زمانے میں یہ بھی میری پسندیدہ سواری رہ چکی تھی۔ میں نے کہا آپ کہیں تو میں دیکھ لوں۔ میں نے ان سے اجازت طلب کی۔ میری بات سن کر وہ سب زور سے ہنس پڑے۔ ایک دوسری چیونگم چباتی لڑکی ہنس کر بولی، مولوی جی یہ سپر ہیوی بائک ہے، کوئی سائیکل نہیں جو پنکچر ہو گئی ہے اور آپ اسے ٹھیک کر دیں گے۔ لڑکی کی بات سن کر پورا گروپ قہقہ لگا کر ہنس پڑا۔ میرے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ میں نے کہا ہے تو سائیکل ہی نا، بس ساتھ میں موٹر جڑ گئی ہے۔ میں نے آگے بڑھ کر سیلف چیک کیا۔ موٹر سائیکل کک سے نہیں بلکہ سیلف سے سٹارٹ ہوتی تھی۔ سیلف ٹھیک تھا۔ میں نے ڈسک بریک دیکھی اور ایئر لیور کو 2-3 بار پکڑ کر چھوڑا۔ سارا گروپ حیرت سے میری کارروائی دیکھ رہا تھا۔ میں نے حتمی نتیجے پر پہنچ کر سر اٹھایا، کہا بریک کی ڈسکس ایک دوسرے میں پھنس گئی ہیں، شاید بریک لگاتے وقت کلچ کو ٹھیک طرح سے نہیں دبایا گیا تھا۔ آپ میں سے کسی کے پاس کٹ بیگ ہے؟ سبھی گروپ کو جیسے سانپ سونگ گیا۔ اب کھنکارنے کی باری میری تھی۔ پھر جیسے میری کھنکار سن کر سبھی کو ہوش آ گیا اور ایک لڑکا جلدی سے کٹ بیگ لے کر میرے پاس آ گیا۔ باقی سب بھی بیک وقت بولے، واو یار کمال ہے، اٹس امیزنگ۔ آپ کو تو پوری بائک کی انجینئرنگ کا پتہ ہے، کیا آپ مکینک ہیں؟ میں نے کہا بس مکینک ہی سمجھ لیں، بس 10 منٹ میں آپ کی بائک تیار ہو جائے گی۔ میں پوری طرح موٹر سائیکل کی خرابی درست کرنے میں جٹ گیا۔ گروپ کی نظروں میں اب میرے لیے طنز کی بجائے ستائش تھی۔ وہ سب پھر سے اپنی اس پرانی بحث میں مصروف ہو گئے جو شاید میرے آنے سے پہلے ان کے درمیان جاری تھی۔ جس لڑکے نے مجھے مخاطب کیا تھا وہ بولا، تم لوگ مانو نہ مانو مگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں پہلے بھی یہاں آ چکا ہوں اور تب بھی وہ شپ اسی جگہ اینکرڈ تھا۔ شرارتی لڑکی بولی، کم آن نعمان، اب یہ نہ کہہ دینا کہ یہ تمہارا دوسرا جنم ہے۔ میں نادانستہ طور پر ان کی باتوں کی جانب متوجہ ہو گیا۔ ایک دوسرا لڑکا بولا، یار لوگ اس مرر امیج تھیوری پر یقین کیوں نہیں کر لیتے؟ نومی کا مسئلہ بھی اتنا ہی ہے۔ ان کی یہ ساری گفتگو زیادہ انگریزی میں ہو رہی تھی۔ دوسری جانب سے جینز میں ملبوس ایک لڑکی چلائی، خدا کے لیے کوئی مجھے بھی اس شیشے کے عکس نما تھیوری کے بارے میں بتائے گا؟ پہلا لڑکا تفصیل سے بتانے لگا، بھائی یونانی فلسفے کے مطابق ہماری یہ دنیا دراصل ہو بہو ایک ایسی ہی دنیا کا عکس ہے جو بالکل ہمارے سامنے ہی بستی ہے، لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے۔ یعنی جو کچھ وہاں ہو رہا ہے ٹھیک وہ یہاں بھی ہو رہا ہے۔ مطلب یہ کہ ہم میں سے ہر ایک کا ڈپلیکیٹ اس دنیا میں موجود ہے، اور یہ جو گڑبڑ نومی کے ساتھ ہو رہی ہے ویسا تب ہوتا ہے جب ہماری دنیا اور اس دنیا کے عکس کے چند فریم آگے پیچھے ہو جائیں، تب ہم لمحہ بھر کے لیے مستقبل میں جھانک آتے ہیں۔ یار وہ تم لوگوں نے ہمزاد کا ذکر نہیں سنا؟ ہمارا ہمزاد وہی تو ہے، اسی جیسی دنیا میں بستا ہمارا ڈپلیکیٹ، ہماری کاربن کاپی۔ میرے ذہن میں ان لوگوں کی باتیں سن کر جھکڑ سے چلنے لگے۔ یہ تو وہی بات کر رہے تھے جس کی ایک روحانی توجیہ آج شام ہی کو مولوی خضر نے میرے سامنے پیش کی تھی، جبکہ یہ تو بالکل ہی کسی نئی تھیوری کا ذکر کر رہے تھے۔ قدرت ہمارے ساتھ یہ کیسا کھیل کھیل رہی تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں نعمان نے زور دے کر کہا، میں تو اب بھی کہتا ہوں کہ وقت اپنی جگہ قائم رہتا ہے۔ باہر کے سائنسدانوں نے حال ہی میں کچھ ایسی آوازیں ریکارڈ کر لی ہیں جن کی زبان عبرانی ہے اور جن کے متعلق یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کی آوازیں ہیں، بلکہ وہ تو اس واقعے تک بھی پہنچ گئے ہیں کہ وہاں بات کسی گدھے کے مرنے کے قصے کے بارے میں ہو رہی ہے۔ تیز ترار لڑکی نے ناک سکیڑی، بولی تو اس بات سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ نعمان نے اصرار جاری رکھا، بولا یار جب آواز کے فریم خلا میں زندہ رہ سکتے ہیں اور صدیوں بعد بھی پکڑے جا سکتے ہیں تو پھر ہماری تصویریں بھی فضا میں کہیں نہ کہیں کسی تہہ میں ضرور باقی رہتی ہوں گی۔ تم دیکھنا جلد ہی ایک ایسی مشین بھی وجود میں آ جائے گی جو ہمیں ہمارے مستقبل نہیں تو کم از کم ماضی میں ضرور پہنچا دے گی، جہاں ہم خود اپنی آنکھوں سے اپنا بچپن، اپنے والدین اور دیگر حالات دیکھ سکیں گے۔ شرارتی لڑکی خاموشی سے چلائی، واو دیٹس گریٹ، یو مین ٹائم مشین؟ کاش اس وقت ہم سب بھی زندہ ہوں اور اپنے ماضی میں جھانک سکیں۔ اتنے میں بھی اپنا کام کر چکا تھا۔ میں نے نعمان کو سیلف مارنے کا کہا،
उसने सेल्फ मारा और मोटरसाइकिल एक झटके से स्टार्ट हो गई। सबने खुशी के मारे सीटियां बजाईं और नारे लगाए और अपनी अपनी जोड़ी के साथ मोटरसाइकिलों पर बैठ गए। नुमान ने मुझसे हाथ मिलाया और अपनी जेब से कुछ नोट निकाल कर देने चाहे। मैंने मुस्कुरा कर नोट वापस उसकी शर्ट की जेब में रख दिए और ऊपर दरगाह की जानिब इशारा करके कहा, मैं वहां रहता हूं, कभी वक्त मिले तो वहां आइएगा। मैं आपको इस बाइक के बारे में कुछ ऐसी हिदायत दूंगा कि फिर ये आपको महीनों तंग नहीं करेगी। नुमान ने गर्म जोशी से बाइक पर बैठे ही बैठे आगे बढ़कर मुझे गले लगाया और कहा, ओह श्योर, मैं जरूर आऊंगा। शरारती लड़की ने भी जाते जाते जल्दी में मुझसे हाथ मिलाया और वो सभी मेरा शुक्रिया अदा करते और शोर मचाते हुए वहां से रवाना हो गए। जाने में साहिल पर चहल कदमी के लिए क्यों उतरा था, जाने ये ग्रुप वहां क्यों आया और उन तक मेरी रसाई क्यों हो पाई। शायद ये सारा खेल ही मुझे इस नई थ्योरी तक पहुंचाने के लिए था। मैंने दिल में इरादा किया कि कल सुबह मौका मिलते ही सबसे पहले मौलवी खिजर से इस यूनानी फलसफे के बारे में बात करूंगा। क्या वाकई हमारा कोई हमजाद भी होता है, बिल्कुल हमारे जैसा, हमारा नाम हम पेशा। लेकिन अगला दिन जुमेरात का था और हस्बे मामूल फजर के बाद ही से धीरे धीरे दरगाह पर हाजिरी देने वालों का हुजूम बढ़ता गया। उस रोज वैसे भी न जाने क्यों इस कदर भीड़ थी कि मुझे सर उठाने की फुर्सत भी न मिल सकी और यूं ही देखते देखते असर का वक्त भी हो गया। आज मेरा दिल बिल्कुल ही बुझा हुआ था, शायद इसलिए कि मैं जानता था कि ज़हरा को अब यहाँ आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसे अपने अब्दुल्लाह का पता मिल चुका था और शायद अब वो हर जुमेरात को सैकड़ों मील का सफर करके उस दरगाह की जियारत को जाया करेगी जहां उसे उसके मन की मुराद मिल सकती थी। और फिर वो दरगाह की जियारत को यहाँ आती ही कब थी, वो तो सिर्फ अब्दुल्लाह की जियारत के लिए आती थी। मैं इन्हीं सोचों में गुम था कि अचानक मेरी नजर सहन के पार दरवाजे पर पड़ी। कुछ देर तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आया। हाँ, वो वही तो थी, थकी थकी निढाल सी, अपने आप और इस जमाने से बेजार। मैंने लोगों से नजर बचाकर दोबारा अपनी आंखें मल कर देखा, लेकिन वो ज़हरा ही थी। आज सिर्फ उसकी खादिमा ही उसके साथ थी। वो औरतों वाले हिस्से की तरफ बढ़ गई और लाताल्लुक सी होकर एक दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई। उसकी नौकरानी जल्दी जल्दी उसे पंखा झलने लगी। ज़हरा की हालत बहुत अबतर थी। शायद वो किसी लंबे सफर की थकान के ज़ेरे असर थी या फिर किसी अंदरूनी कशमकश ने उसको इतना निढाल कर रखा था। मेरे दिल में शदीद ये ख्वाहिश उभरी कि मैं किसी तरह उससे मालूम करूं कि उसकी अब्दुल्लाह से मुलाकात हुई या नहीं, लेकिन मेरी ये हसरत दिल में ही दबी रह गई। कुछ ही देर में मुझे अपने कमरे में जाना पड़ा और नजर न्याज और मसाइल के हल का मरहला शुरू हो गया। मर्दाने से फारिग होकर मैं औरतों वाली खिड़की की जानिब आया तो हस्बे मामूल मेरी सांस धूकनी की तरह चल रही थी। कुछ ही देर में उसकी रूह में उतर जाने वाली आवाज मेरे कानों से टकराई। आज उसकी आवाज में भी थकन का गलबा था। बोली, अगर मैं आपसे कुछ मांगूं तो क्या आप देंगे? मेरा दिल जोर से धड़का। शहंशाह खुद सवाली से सवाल कर रहा था। मैंने कहा, मेरे पास मेरी इस लाहासिल जिंदगी के अलावा और कुछ नहीं बचा, फिर भी आप कहें। कुछ देर दूसरी जानिब खामोशी रही, जैसे वो किसी शदीद ज़हनी कशमकश में मुब्तला हो। फिर उसकी आवाज उभरी, मैं चाहती हूं कि आप ये दरगाह छोड़कर कहीं और चले जाएं।